मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। आज खुदावंद के इसी वादे के साथ आज की इस दुआ का आगाज़ करते हैं। कादिर मुतलक खुदा बाप और बेटी और रूह कुद्स के नाम से आमीन। आज की दुआ उन सब बहन भाइयों के लिए है जिन्होंने हमें दुआ के लिए कहा है, जिन्होंने कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी दुआ की रिक्वेस्ट लिखी है। आज उन सब के लिए हम दुआ करेंगे जो दूर नज़दीक से आज मेरे साथ इस वीडियो पैगाम के जरिए जुड़ चुके हैं। मैं गुजारिश करूंगा कि अपने हाथों को बुलंद करें, मेरे साथ मिलकर खुदावंद से इन बहन और भाइयों के लिए दुआ करें जो मुख्तलिफ तरह की परेशानियों में मुब्तला हो चुके हैं, जो मुख्तलिफ तरह की बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं, जो खुदावंद के हुजूर दुआ करते हुए नाउमीद हो चुके हैं और अब ऐसा सोच रहे हैं कि खुदा उनकी दुआ नहीं सुन रहा। लेकिन हमारा खुदा हरगिज ऐसा नहीं जो कि हमारी दुआ को ना सुने। खुदा के हुजूर देर है लेकिन अंधेर नहीं है, और इस देर के पीछे बहुत बड़े मंसूबे हैं जो खुदावंद हमारे लिए तैयार किए हुए हैं। सिर्फ ज़रूरत इस बात की है कि हम सब्र, उम्मीद और पूरे भरोसे के साथ उसके हुजूर अपनी अर्ज रख कर इंतज़ार करें कि खुदावंद अपने इलाही खजाने से उसका जवाब देगा। खुदावंद अपने इलाही फजल से हमारी दुआओं को सुनेगा और कबूल करेगा और इसका असर हम तक पहुंचेगा। मेरे साथ मिलकर सब दुआ करें, और वो लोग जिन्होंने रिक्वेस्ट की है वो अपनी मकसद को सामने रखकर अपने हाथों को बुलंद करें, खुदावंद के हुजूर अपने सरों को झुका दें और हम सब मिलकर खुदा के हुजूर दुआ करते हैं। हालेलुया हालेलुया। कदूस खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, पहरोबर के खालिक और मालिक, तू जो दो जहानों का खालिक है, तू जो दिलों को जानने वाला है, और तो अपने बच्चों की मांगने से पहले जानता है कि उन्हें क्या दरकार है। ऐ खुदावंद, तेरे कलाम में यूं मरकूम है कि तू अपने महबूब को नींद में अता कर देते हैं। ऐ खुदावंद, आज तेरे बच्चे बड़े ईमान और भरोसे के साथ तेरी बारगाह में झुकते हैं, तेरे हुजूर दुआ करते हैं, और आज तेरे बच्चे जो अपनी अर्जी मिन्नतें तेरे हुजूर रखकर मायूस हो चुके हैं कि ऐ खुदावंद वो इस बात पर परेशान है कि शायद उनकी दुआएं सुनी नहीं जा रही। आज जो लोग अपने दिल में शक पैदा कर चुके हैं, खुदावंद उनके शक को दूर कर दे और उनको छू, उन पर अपनी पाक रूह को उंडेल दे और उन पर ये बात अया कर दे कि तो उनकी दुआओं को सुनता है, उनकी फरियादों को सुनता है, उनकी इल्तिजाओं को सुनता है और उनकी दुआएं कबूल होती हैं। ऐ खुदा, आज तेरे ये बेटे जो तेरी हजूरी में दुआ के लिए आए हैं, तेरी बेटियां जो तेरे हजूर अपनी दुआएं लेकर अपनी खाली झोलियां फैलाई बैठी हैं, ऐ खुदावंद तो इन सब की फरियादों को सुन ले। ऐ खुदावंद, आज जो मेरे साथ इस वीडियो पैगाम में जुड़े हुए हैं, ऐ खुदावंद तो इन सब की फरियादों को सुन ले, इन सब के घरों में अमन, सलामती और अपनी रहमत को अंजेल दे। ऐ खुदावंद, इनकी जिंदगियों को फलदार बना दे। ऐ खुदावंद, इनकी जिंदगियों को पाक रूह से भर दे। खुदावंद, आज तेरे बेटे जो अपने घर की तामीर के लिए परेशान हैं और दिन रात मेहनत कर रहे हैं, ऐ खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि जिस घर को तू ना बनाए, ऐ खुदावंद जिस घर को तू ना बनाए, बनाने वाले की मेहनत ला हासिल है। ऐ खुदावंद, अपने बच्चों की फरियादों को सुन के उनकी मेहनत को फलदार बना दे और उन्हें एक पुरसकून और खुशगवार अपनी छत फराहम कर दे। ऐ खुदावंद, मैं तेरे हुजूर आज दुआ करता हूँ, मेरे साथ सारे मिलकर बोलिए, ऐ खुदावंद अपने बच्चों की फरियाद को सुन। तेरे बेटे तनवीर की फैमिली के लिए दुआ करते हैं जो कि मुश्किलात में फंसी हुई है। ऐ खुदावंद, तो उनको सारी मुश्किलात, सारी परेशानियों से निकाल और खुदावंद उनकी फैमिली में, उनके खानदान में अमन, सुलह और सलामती को पैदा कर। अपने पाक रूह का मसा लगा दे, अपने पाक फरिश्तों को उनके चगिर्द खैमाजन कर दे ताकि तेरे पाक फरिश्ते उनकी मुहाफ़ज़त करें और वो हर तरह के शैतानी वार से, शैतान के चंगुल से महफूज रह सकें। ऐ खुदावंद, बहन शकीला के लिए दुआ करते हैं जो कि खून की कमी की बीमारी में मुब्तला हो चुकी है। ऐ खुदावंद, तेरा हाथ
اتنا کمزور نہیں جن کو شفا نہیں. ہمارا ایمان ہے کہ تیرے مبارک دامن کو چھونے سے شفا ہوئی ہے، لیکن خداوند جسے تو نے چھو لیا ہے وہ خود شفا کا منبع بن گیا ہے، وہ خود شفا کا ذریعہ بن گیا ہے. اے خداوند آج تیرے حضور ہم التجا کرتے ہیں اپنی بہن شکیلہ کے لیے، اپنی بیٹی کو چھو، اس کے پہلے خداوند جسم سے ساری جو خون کی کمی ہے، جو جس قسم کی بھی بیماری ہے، اے خداوند اسے ختم کر دے. بھائی الفونس کے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اے خداوند تو انہیں کامیابی اور کامرانی فراہم کر، انہیں اچھا روزگار عطا کر دے، انہیں کامیابی کے راستے ان کے لیے ہموار کر دے، اور پھر خداوند ان کی کامیابی کے راستوں میں جو کوئی رکاوٹیں ہیں خداوند سب کو ہٹا دے اور انہیں کامیابی کے رستوں پر چلا. پھر خداوند ارسلان بھائی کی فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند تو ان کو اپنی برکات سے مالا مال کر دے، ان پر اپنا رحم کر دے. پھر خداوند ابراہم سیمسن اور اس کی فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند جو اپنے گھر کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں خداوند تو ان کو اپنی برکتوں سے مالا مال کر دے، ان کی محنت کو پھلدار بنا دے، اور پھر خداوند بخش دے جلد وہ اپنا گھر حاصل کر سکیں. اے خداوند تو ان کو گھر مہیا کر دے تاکہ وہ اپنے گھر میں خوشی اور خوشحالی کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہوئے تیرے نام کی ججکار کریں. خداوند خدا شالوم ہروم کی فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے گھر کی برکت چاہتے ہیں، خداوند ان کے دانے پانی کو برکت دے، ان کے روزگار کو برکت دے، اور پیارے خداوند کبھی ان کی مٹی سے آٹا ختم نہ ہو، ان کے تیل سے پیارے خداوند کپی سے تیل ختم نہ ہو، اور کبھی ان کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہ آئے. تیری برکت ان کے چوکھٹ ہو، ان کے کھانے پینے میں، ان کے رہنے سہنے میں پیارے خداوند تیری برکت ہو. خداوند بہن مسرت کی فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند خدا تو ان کی فیملی کو اپنی برکتوں سے مالا مال کر دے. بھائی امجد کی جاب کے لیے تیرے حضور جو پیارے خداوند بے روزگار ہے اور وہ جگہ جگہ پہ اپلائی کر رہا ہے لیکن پیارے خداوند اس کو ریجیکشن مل رہی ہے، خداوند اس کو اپنے پاک اور پوتر نام سے اس کو اچھی جاب عطا کر دے تاکہ وہ اچھا روزگار پائے اور تیرے نام کی حمد کر سکے، تیرے نام کی تعریف کر سکے. بہن نسرین کے لیے دعا کرتے ہیں، میرے خداوند اس کے گھرانے کے لیے اور اس کی اچھی جاب کے لیے. میرے خداوند یوئل شجیل جن کے چرچ بند ہو چکے ہیں، اے خداوند وہ تیرے گھر میں جو عبادت کے لیے جنہوں تیار کیا اور مختلف شیطانی گروہوں نے مل کر اس پر جو میرے خداوند پابندی عائد کروا دی اور چرچ کو بند کر دیا گیا، خداوند تیرا پاک روح وہاں پہ کام کرے اور تیرا گھر میرے خداوند دعا کا گھر ہے وہ کھل جائے اور یہ بچے ہمیشہ دعا کے لیے تیرے گھر میں آئے. خداوند شفیق جان کے لیے دعا کرتے ہیں جن کے چہرے پر الرجی ہے، اے خداوند تو اس کی الرجی کی ساری بیماری کو چھو لے یسوع رجا، اور جس طرح تو نے نمان کوڑی کو چھوا اور اس کی ساری کوڑ کی بیماری جاتی رہی، اپنے اس بیٹے کو چھو اور اس کے چہرے کی ساری الرجی کی بیماری کو ختم کر دی. میرے خداوند عائشہ بابر کے لیے دعا کرتے ہیں، میرے خداوند تو اس کے ساتھ ہو، وہ جو پریشانیوں میں گر چکی ہے خداوند اس کی ساری پریشانیوں کو دور کر دے اور اسے چھو لے، اس کو اپنا پاک روح کا مسا عطا کر دے تاکہ وہ تیری رحمتوں کا تجربہ کر سکے. میرے خداوند شمعون مسیح کے نواسے کے لیے دعا کرتے ہیں جس کی تلی بھر چکی ہے اور جو تھیلیسیمیا کی بیماری میں مبتلا ہو چکا ہے. خداوند خدا تو جو شفا کا خدا ہے، تو جو شافی ہے، تیرے نام میں شفا ہے، تیرے خون میں شفا ہے. میرے خداوند تو اپنے بیٹے کے نواسے کو چھو لے، اس ننھے بچے کو چھو لے اور اس کی ساری بیماری کو ختم کر دے، اس کی تلی کو بحال کر دے اور پھر خداوند تھیلیسیمیا کی ساری ٹینشن کو ختم کر دے اور اسے صحت و تندرستی عطا کر دے. میرے خداوند تیرے بچوں کا یہ ایمان ہے کہ تیرے کہنے سے شفا مل جاتی ہے. خداوند اپنے بچوں کو شفا عطا کر. ہم دعا کرتے ہیں نتاشا سنیل کی فیملی کے لیے اور پھر خداوند اس کے شوہر کی جاب کے لیے، خداوند اس کے شوہر کو اچھی جاب عطا کر دے، اس کو اچھا روزگار عطا کر دے اور پھر خداوند اس کی اچھی جاب اس کے گھر کے لیے برکتوں کا وسیلہ بن جائے اور اس کے گھرانے کی ساری کمیاں کوتاہیاں کمیاں کمزوریاں دور ہو جائیں اور پھر خداوند وہ خوشحالی کی زندگی بسر کریں. اے خداوند خدا تیری حضور دعا کرتے ہیں شائستہ نذیر کے لیے.
میرے خداوند جس کے ویزے کے سٹیٹس کا مسئلہ ہے، میرے خداوند جو بیرون ملک جانا چاہ رہی ہے، اس کے سارے ویزے کے پروسیس کو میرے خداوند اپنے پاک اور پوتر نام سے حل کر دے، اس کی ساری مشکل کو، ساری رکاوٹوں کو ختم کر دے، اور خداوند اسے اپنی برکتوں سے مالا مال کر دے۔ خداوند تو جو پریشانیوں کو ختم کرنے والا خدا ہے، میرے خداوند تو جو مشکلات کو اپنے ذمہ لینے والا خدا ہے، خداوند تو نے ہماری گناہوں کی خاطر صلیب پر اپنے آپ کو قربان کر دیا اور ہمیں کفارہ بخش دیا، ہمیں نجات بخش دی۔ میرے خداوند بہن گلشن بی بی کے لیے دعا کرتے ہیں جو بہت ساری پریشانیوں میں گر چکی ہے، جس کا گھرانہ پریشانیوں میں مبتلا ہے، خداوند تو آج ان پر اپنے پاک روح کو ڈھیل دے، ان کی ساری پریشانیوں کو اپنے ذمہ لے لے اور ان کو خوشحالی عطا کر دے۔ خداوند ان کی ساری پریشانی کو ختم کر دے۔ اے خداوند خدا، ہم تیرے حضور دعا کرتے ہیں، خداوند ان کے لیے جو بار بار تیرے حضور دعا کے لیے جھکتے ہیں، خداوند تو ان کی دعاؤں کو سن لے، ان کی ساری فریادوں کو سن لے اور انہیں خداوند خدا اپنی برکتوں سے مالا مال کر دے۔ خداوند ہم تیرے حضور دعا کرتے ہیں اپنے ان بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے، میرے خداوند بہن مارتھا ابراہیم کی فیملی کے لیے، میرے خداوند تو ان کو چھو لے، ان کی فیملی کی ساری پریشانی ختم کر دے، ان کے خاندان کے سارے منصوبوں میں ان کو کامیابی اور کامرانی عطا کر دے اور انہیں اپنے پاک فضائل سے بھر دے، جن کا ایمان ہے کہ تیرے حضور کسی چیز کی کمی نہیں، تو ناممکن کو ممکن کرنے والا خدا ہے۔ اے خداوند ہم دعا کرتے ہیں عظمیٰ شاہ کے لیے جو مشکلات میں پھنس چکے ہیں، اے خداوند تو اپنی بیٹی کو، اپنی اس بندی کو چھو لے، اس کو ساری مشکلات سے نکال دے۔ اے خداوند جس طرح جب پترس کے دل میں شک آیا اور وہ پانی میں ڈوبنے لگا اور پھر خداوند تو نے ہاتھ بڑھا کر اس کو چھو لیا اور اسے پانی سے باہر نکال لیا، اے خداوند آج تیرے بیٹی اور بیٹیاں جو دعا کر کے تیرے حضور دعاؤں کے بعد پریشان ہو چکے ہیں اور مایوس ہو چکے ہیں کہ ان کی دعائیں رائگاں جا رہی ہیں، ان کی دعائیں نہیں سنی جا رہی، اے خداوند ان کے شک کو دور کر دے، ان کے ہاتھ کو تھام لے اور انہیں مشکلات سے باہر نکال لے۔ اے خداوند دعا کرتے ہیں بہن ماریہ جاوید کے لیے، اس کے بیٹوں کے کاروبار کے لیے، اے خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا کر ان کے کاروبار کو چھو لے اور خداوند انہیں دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا کر اور انہیں کبھی کسی چیز کی کمی نہ آنے پائے۔ اے خداوند تو جو بڑا رحیم ہے، تو رحم کرنے والا ہے، خداوند بہن شمائلہ کے لیے تیرے حضور التجا کرتے ہیں جس کے سر کے بالوں کا مسئلہ بن چکا ہے، جو ہیئر فال ہے، میرے خداوند بہت سارے ڈاکٹروں کو دکھانے کے بعد میرے خداوند شفا نہیں مل رہی، اس کے سر کے بال بار بار گرتے جا رہے ہیں، خداوند تو اس کو چھو لے، اے خداوند تو اس کو چھو لے۔ آج میں تیرے حضور التجا کرتا ہوں اور ابھی اور اسی وقت اس بیماری کو جھڑک دیتا ہوں اور اس ہیئر فال کو ختم کرنے کے تیرے نام سے میرے خداوند اس کو حکم دیتا ہوں کہ ابھی اور اسی وقت یہ ہیئر فال کی بیماری ختم ہو جائے۔ اے خداوند احمد احتشام کے گھر کے حالات کے لیے، اس کے گھریلو حالات کے لیے تیرے حضور دعا کرتے ہیں، خداوند تو اس کی محنت کرنے کے باوجود حالات نہیں سدھر رہے، ہر دن رات کی کوشش کے باوجود خداوند تیری برکت شاید کہیں کم پڑ رہی ہے، شاید خداوند ان کے دل میں کوئی شک ہے، خداوند وہ دعا تو کر رہی ہیں، ان کے منہ میں تو تیرے الفاظ ہیں لیکن ان کے دل تجھ سے دور ہے، خداوند تو ان کے دلوں کو پاک روح سے بھر دے، انہیں اپنی طرف مائل کر لے اور ان کے گھریلو حالات کو اپنے پاک اور پوتر نام سے بہتر کر دے۔ اے خداوند آئینہ بابر اور پھر خداوند سدرا کے لیے جو کہ اپنی شادی کی ریجیکشن کی وجہ سے پریشان ہے، میرے خداوند عمر بڑھتی جا رہی ہے لیکن بار بار شادی کی رکاوٹ آ رہی ہے، رشتوں کی ریجیکشن ہو رہی ہے، خداوند تو اپنی ان بیٹیوں کو چھو لے اور خداوند ان کی شادی کی ساری رکاوٹوں، ساری مشکلات کو ختم کر دے۔ خداوند جس طرح تو کانے گلیل کی شادی میں گیا اور ان کی جو مشکل اس وقت سامنے آئی، اے خداوند جو محکم پڑ گئی، تو خداوند تو نے اپنی ماں کو انکار کرنے کے باوجود بھی خداوند تو نے ان کی مدد کی اور ان کی شادی کی رونق کو دوبارہ کر دیا اور میں کی کمی کو پورا کیا۔ اے خداوند اپنی ان بچیوں کی شادی کی رکاوٹیں جو بھی ہیں، جو بھی کوئی مسائل ہیں، ان کو ختم کر دے اور ان کی شادی کے سارے مسائل کو حل کر دے اور بخشتے پہ خداوند آنے والا لمحہ، آنے والا دن، آنے والا وقت خداوند ان کے لیے خوشی اور شادمانی کا وقت ہو۔ خداوند بہن فرزانہ سیمویل کے لیے جو آسٹریلیا میں
तेरे हजूर इल्तिजा करती है, जो ऑस्ट्रेलिया में मुकीम है और उसका बेटा पाकिस्तान में है। ऐ खुदावंद वो अपने बेटे को ऑस्ट्रेलिया बुलाना चाह रही है। खुदावंद उसके बेटे के ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए जो रुकावटें हैं, जो मुश्किलात हैं, जो कोई वीजे का मसला है, जो कोई भी परेशानी है, खुदावंद तू जानना है। मेरे खुदावंद तो दिलों का हाल जानने वाला है। ऐ खुदावंद वो सारी रुकावटों को खत्म कर दे, सारी परेशानियों को खत्म कर दे और खुदावंद जल्द अपने उस बेटे को अपनी माँ के पास ऑस्ट्रेलिया तक भेज, ताकि वो माँ और बेटा खुशहाली के साथ तेरे नाम की जय जयकार करे, तेरे नाम की तमजीद करे। खुदावंद तेरे हजूर इल्तिजा करता हूँ समिया सरदार के लिए, जो बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी है अपने घरेलू हालात की वजह से, अपनी जॉब की वजह से, अपने घर के सारे मसाइल की वजह से। खुदावंद तो उसको छू ले, उसकी सारी परेशानियों को दूर कर दे, उसके सारे घरेलू मसाइल को दूर कर दे, उसे अच्छा रोजगार अता कर दे। खुदावंद उसको अपनी बरकतों से मालामाल कर दे। ऐ खुदावंद दुआ करता हूँ इस वक्त तेरे बेटे और बेटियां ऐ खुदावंद जो यीशु राजा मेरे साथ मिलकर अपने हाथों को बुलंद किए हुए, इनकी जिंदगी में जो भी परेशानी है, जो कोई मुश्किल है, जो कोई तकलीफ है, वो अभी और इसी वक्त तेरे पाक और पवित्र नाम से जाती रही। पहले खुदावंद तेरे हजूर दुआ करता हूँ बहन मसरत और रशीद के लिए, जो अपने बेटे के लिए परेशान है। ऐ खुदावंद उनके बेटे को रहाई दे दे और खुदावंद तो उनके बेटे को जल्द उनके साथ उनके घर तक ला और उनकी रहाई की सारी रुकावटों को खत्म कर दे। ऐ खुदावंद दुआ करता हूँ मेरे खुदावंद तेरे हजूर अपनी इस बहन के लिए जिसका शोहर मुकीद है। ऐ खुदावंद खुदा अपनी बहन जमीला के लिए, खुदावंद वो दुआ के लिए जो तेरे हजूर इल्तिजा कर रही है, उसके शोहर को रहाई अता कर दे, ताकि वो रहाई पाए, घर लौटे और अपनी बीवी और बच्चों के साथ खुशहाली की जिंदगी बसर करे। ऐ खुदावंद वो जो बेगुनाह मुकीद है, खुदावंद तो उन पर अपना इंसाफ जाहिर कर, क्योंकि तो इंसाफ करने वाला खुदा है। तो मस्कीन की वकालत करता है, खुदावंद अपने बच्चों की वकालत कर और खुदावंद उनको रहाई अता कर दे। मेरे साथ सारे मिलकर बोले ऐ खुदावंद अपने बच्चों की फरियाद को सुन और कबूल फरमा और उनकी दुआओं को अपने हजूर बखूल नजर ठहरा। ऐ खुदावंद आज हमारी दुआ को सुन और कबूल फरमा। मांग लेते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली और कातिल नाम से, आमीन।